बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉन चिल्ड्रन एकेडमी स्टूडेंट्स, आज मैं आपको उर्दू की नज़्म रात पढ़ाऊंगी 7वीं जमात के लिए। नज़्म है रात, पेज नंबर 69 पर दी गई है। शायर इसके हैं मौलवी इस्माइल मेरठी। स्टूडेंट्स पहले मेरे साथ रीडिंग करो। गया दिन हुई शाम आई है रात, खुदा ने अजब शय बनाई है रात। ना हो रात तो दिन की पहचान क्या, उठाए मज़ा दिन का इंसान क्या। हुई रात खलकत छुटी काम से, खामोशी सी छाई सरे शाम से। मुसाफिर ने दिन भर किया है सफ़र, सरे शाम मंजिल पे खोली कमर। दरख्तों के पत्ते भी चुप हो गए, हवा थम गई पेड़ भी सो गए। अंधेरा उजाले पे गालिब हुआ, हर एक शय राहत का तालिब हुआ। किसान अब चला खेत को छोड़कर, के घर में करे चैन से शब बसर। गरीब आदमी जो कि मज़दूर हैं, मुशक्क़त से जिनके बदन चूर हैं, निहायत खुशी से गए अपने घर। हुए बाल बच्चे भी खुश देखकर, गए भूल सब काम धंधे का गम। सवेरे को उठेंगे अब ताज़ा दम, कहाँ चैन ये बादशाह को नसीब, कि जिस बेगमी से हैं सोते गरीब। स्टूडेंट्स, अब मैं नज़्म रात के अशार का मतलब समझाऊंगी। गया दिन हुई शाम आई है रात, खुदा ने अजब शय बनाई है रात। दिन ख़त्म होता है और शाम के बाद रात आ जाती है। अल्लाह ताला ने भी यह अजब शय बनाई है। ना हो रात तो दिन की पहचान क्या, उठाए मज़ा दिन का इंसान क्या। अगर रात ना हो तो आदमी दिन को कैसे पहचाने कि दिन क्या होता है। उठाए मज़ा दिन का इंसान क्या, दिन में जो वो मज़ा उठाता है जीने का, काम करने में उसे जो लुत्फ़ आता है, वो कैसे वो मज़ा उठाए अगर उसे दिन का मालूम ना हो। हुई रात खलकत छुटी काम से, जैसे ही रात होती है तमाम आवाम लोग काम से छूट जाते हैं, काम उनका ख़त्म हो जाता है। खामोशी सी छाई सरे शाम से आस्ता आस्ता दुनिया का शोरगुल कम होना शुरू हो जाता है और रात को बिल्कुल खामोशी छा जाती है। मुसाफिर ने दिन भर किया है सफ़र, मुसाफिर पूरा दिन सफ़र करता है अपनी मंजिल पे जाने के लिए। सरे शाम मंजिल पे खोली कमर, और शाम होते ही वो कोशिश करता है कि अपनी मंजिल पर पहुंच जाए और आराम करे। दरख्तों के पत्ते भी चुप हो गए, हवा थम गई पेड़ भी सो गए। यानी जब शाम होती है तो आस्ता आस्ता पत्ते भी, लगता है कि जैसे पूरी दुनिया में रात होते ही खामोशी छा जाती है। महसूस ऐसा होता है जैसे कि दरख्तों के पत्ते भी खामोश हो गए हैं और हवा थम गई है, पेड़ लगता है जैसे कि सो गए हैं। अंधेरा उजाले पे गालिब हुआ, हर एक शख्स राहत का तालिब हुआ। अब अंधेरा गालिब हो गया, उजाला ख़त्म हो गया, अंधेरा हो गया चारों तरफ, और हर एक शख्स नींद के मज़े लेना चाहता है। रात की नींद से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता है। किसान अब चला खेत को छोड़कर, के घर में करे चैन से शब बसर। किसान जो बहुत मेहनत करता है दिन भर खेत में, वो भी अब चला खेत को छोड़ के शाम होते ही घर का रुख करता है, ताकि घर में जाकर जो उसने दिन भर वो थक के चूर हो चुका है, रात को आराम करे और अपनी शब वहाँ पे घर में आराम से बसर करे, चैन से सोए। गरीब आदमी जो कि मज़दूर हैं, मुशक्क़त से जिनके बदन चूर हैं। गरीब आदमी दिन भर मज़दूरी करते हैं और थक के उनके जिस्म चूर चूर हो जाते हैं। निहायत खुशी से गए अपने घर, बहुत खुशी से शाम होते ही अपने
گھر کی طرف کا رخ کرتے ہیں، ہوئے بال بچے بھی خوش دیکھ کر، اور ان کے بچے بھی جب وہ گھر پہنچتے ہیں مزدوری کر کے اپنی روزی کما کر، تو بال بچے بھی انہیں دیکھ کر خوش ہو جاتے ہیں۔ گئے بھول سب کام دھندے کا غم، دن بھر جو کچھ ہوا، دن بھر محنت کری، مشقت کری، جو بھی انہوں نے غم اٹھائے یا جو بھی ان کام دھندے کیے، تو وہ سب شام ہوتے ہی وہ سب اس کو بھول کر اس آس پہ ہو جاتے ہیں کہ سویرے کو اب ہم رات کا مزہ لیں گے، گہری نیند سے لطف اندوز ہوں گے اور صبح تازہ دم اٹھیں گے۔ کہاں چین یہ بادشاہ کو نصیب کہ جس بے غمی سے ہیں سوتے غریب۔ یہ چین کی نیند بادشاہ کو نصیب نہیں ہوتی، کیونکہ بادشاہ کے اوپر پوری رعایا کی، پورے ملک کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ وہ یہ چین کی نیند سو ہی نہیں سکتا جس چین کی نیند غریب کو میسر آتی ہے، کیونکہ اس کو سوائے اپنا پیٹ بھرنے کا غم ہوتا ہے، باقی اور کوئی دکھ پریشانی اور نہیں ہوتی ہے۔ تو غریب آدمی جو نیند کا مزہ لیتا ہے، وہ مزہ نیند کا ایک بادشاہ جو کہ ذمہ داریوں کے بوجھ تلے دبا ہوا ہوتا ہے، وہ یہ مزہ نہیں لے سکتا۔ اسٹوڈنٹس، اس سے پہلے کی تمام نظمیں اور اسباق تمہیں پڑھا چکے ہیں کلاس میں، اور اس سے متعلق کام بھی کافی کرا دیا گیا ہے، وہ سب اپنا یاد کرو تاکہ امتحان صحیح طریقے سے دے پاؤ۔ اب ہم تمہیں ایک ہفتے کے لیے ہوم ورک دے رہے ہیں اور یہ تمہیں گھر پہ کرنا ہے۔ سب سے پہلا سوال نظم رات سے متعلق ہے۔ بے فکری سے کون لوگ سوتے ہیں؟ بے فکری سے غریب لوگ سوتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، یہ جواب آپ لوگ یاد بھی کریے اور کئی مرتبہ لکھیے تاکہ آپ کو لکھنا بھی آئے اور امتحان میں بغیر دیکھے آپ اس جواب کو تحریر بھی کر سکیں۔ اگلا سوال ہے، کس عمارت پر پرچم کو رات کے وقت مصنوعی طور پر روشن رکھا جاتا ہے؟ جواب اس کا ہے، پارلیمنٹ ہاؤس کی عمارت پر پرچم کو رات کے وقت مصنوعی طور پر روشن رکھا جاتا ہے۔ یہ سبق آپ کو پہلے پڑھا دیا گیا ہے، اس سے متعلق ہے، اسے بھی آپ کئی مرتبہ اپنی کاپی پر لکھیے اور زبانی یاد بھی کیجیے۔ بچوں، یہ واحد کی آپ کو جمع بنانے کو دی گئی ہے ہوم ورک کے لیے، یہ آپ سارا کام کریں، باقاعدہ مارجن وغیرہ ڈرا کریں۔ قدم، اقدام، ملک، ممالک، سبق، اسباق، غریب، غربا، خدمت، خدمات، شعر، اشعار۔ موقع، مواقع، فساد، فسادات، عضو، اعضاء، مرثیہ، مرثیے، آفت، آفات، حضرت، حضرات۔ اسٹوڈنٹس، ان الفاظ کے متضاد بنائیے۔ خزاں، بہار، کثیر، قلیل، خوشی، غمی، سنورنا، بگڑنا، آسان، مشکل، اتفاق، نفاق، جائز، ناجائز، وفادار، بے وفا، مفید، نقصان دہ، ترقی، تنزلی، قدیم، جدید، طاق، جفت۔ اسٹوڈنٹس، یہ مذکر کے مؤنث بنائیے۔ اونٹ، اونٹنی، بچہ، بچی، ہمسایہ، ہمسائی، محترم، محترمہ، جوگی، جوگن، دھوبی، دھوبن، شیر، شیرنی، سنار، سنارن، بندر، بندریا، ناگ، ناگن، بیل، گائے، بھٹیارا، بھٹیارن۔ اسٹوڈنٹس، آپ کو مضمون کلاس میں لکھوا دیا گیا تھا سائنس کے کرشمے، اسے یاد کریے، امتحان کی تیاری ساتھ ساتھ کرتے رہیے، تمام کام صفائی سے کریے۔ یہ ایک ہفتے کا آپ کو ہوم ورک دے دیا گیا ہے، سمجھا دیا گیا ہے، اب یہ ہوم ورک اپنا لے کر جائیں اور جو پہلے دیا گیا ہوم ورک ہے وہ جمع کرائیں۔ اسٹوڈنٹس، اپنی فیس اسکول کی فیسیں بھی جمع کرائیں۔ اکتوبر نومبر کی جن بچوں کی اکتوبر نومبر کی فیسیں نہیں آئی ہیں وہ سب جمع کریے اب۔